अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दो टोक के साथ नाज़रीन, मैं हूँ शुमाइला नवाज, आपकी होस्ट। और आज जो सूरत हाल है उस हवाले से हम बात करेंगे। साल 9 में पीपल्स पार्टी और बानी पीटीआई का किरदार क्या होगा, इस पर बात करेंगे। जबकि बिलावल भुट्टो ने 10 नुकाती मंशूर का ऐलान कर दिया है और उस 10 नुकाती मंशूर में उनका कहना यह है कि तमाम तनख्वाहें डबल कर दी जाएंगी। अगर वो इक़्तिदार में आए तो वो आवाम की भलाई के लिए इतने काम करेंगे कि आवाम उनको फिर कभी जाने नहीं देगी। उन्होंने ये कहा कि बिजली मुफ्त हो जाएगी और गरीबों के लिए 30 लाख घर जो है वो बना दिए जाएंगे। साथ ही साथ उन्होंने ये भी ऐलान कर दिया कि मजदूर कार्ड भी देंगे हम और किसान कार्ड भी देंगे हम, और जो यूथ है हमारी 70% यूथ जो है उसको साथ लेके चलेंगे। जो बेरोजगारी का खात्मा है वो कर दिया जाएगा और किसी को कोई शिकायत नहीं होगी। ये बहुत बड़ी बात है कि जो उन्होंने तमाम वादे कर लिए, 10 नुकाती अपना एजेंडा पेश कर दिया। जबकि चेयरमैन पीटीआई का ये कहना है कि बानी पीटीआई आखिरी गेंद तक लड़ेंगे और उन्होंने इलेक्शन लड़ना है, वो इलेक्शन लड़ना चाहते हैं। वो कहते हैं कि कुछ भी हो मैं आखिरी गेंद तक खेल खेलूंगा और इलेक्शन ज़रूर लड़ूंगा और अवामी जो रद्द अमल है उसको फेस करूंगा। ये देखूंगा कि कितनी आवाम मेरे साथ मौजूद है। जब नाज़रीन सलीम सिचवानी साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया, तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है। अक्सर हमारे प्रोग्राम्स में अपने तज्जियों से हमें फ़ायदा पहुँचाते हैं और तज्जिए देते हैं। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम सलीम सिचवानी साहब। क्या हाल है सर, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, दुआ आप सुनाएं? ठीक ठाक? जबरदस्त अल्हम्दुलिल्लाह। सर जी इतना जबरदस्त आज तो गहमा गहमी रही है शहर में। शहबाज शरीफ साहब ने आके तो धुआंधार खिताबात का सिलसिला जारी कर दिया। उन्होंने ये भी बताया, लिस्टें भी निकाली कि इन लोगों ने हमें ज्वाइन कर लिया है और अब बहुत बड़ा यहाँ पे एक चेंज आने वाला है और बड़े दावे किए, बड़े वादे किए। उन्होंने कहा कराची की तो तकदीर ही बदल देंगे। जैसे पूरे पाकिस्तान की तकदीर 18 माह में तब्दील की, इस तरीके की तकदीर तब्दील करेंगे तो ये हमसे दूर ही रहे तो अच्छा है। अच्छा पूरे मुल्क का खाना खराब करके अब क्या शहर कराची का खाना खराब करने आ रहे हैं ये? अच्छा, मगर इंशाल्लाह आप देखेंगे शहर के अवाम जो है वो बाशऊर और लोग हैं। कराची के अवाम को बेवकूफ़ बनाना आसान नहीं है और आप देखेंगे कि इंशाल्लाह इनकी जमानत भी जब्त हो जाएगी इस हल्के में जहाँ से लड़ रहे हैं। अच्छा, आप तो बड़े कॉन्फिडेंट नजर आ रहे हैं। यानी कराची की आवाम अब कोई भरोसा नहीं करेगी किसी पे, आंखें खोल ली हैं कराची की आवाम। कराची की आवाम ने आंखें खोल ली है। अब कराची की आवाम को पाकिस्तान की दीगर आवाम की तरह अगर बायोमेट्रिक का हक दिया जाए तो तख्ता पूरा उल्टा हो जाएगा। जो सुनहरे ख्वाब जिस जिस हल्कों में देखते हुए उन सारे हल्के उल्टे हो जाएंगे। मगर मसला यही है कि आवाम को आवाम का हक दिया नहीं जा रहा और अभी भी धांधली के मुख्तलिफ तरीके जो है वो आजमाए जा रहे हैं और धांधली के मुख्तलिफ तरीके निकाले जा रहे हैं। अच्छा, तो आप रिपोर्ट किया ये कहीं, जिन तरीकों का आप जिक्र कर रहे हैं अगर आपकी नॉलेज में है तो कहीं पे आपने रिपोर्ट किया कि इस तरह से चीजें चल रही हैं? मुसलसल पीटीआई लड़ती हुई आ रही है इनके मुख्तलिफ तरीकों से। अभी बल्ले का निशान उन्होंने किस खुशी में छीना था? इसी चक्कर में छीना कि पीटीआई को डैमेज करे। और बायोमेट्रिक जो पीटीआई ने हक दिया था आवाम को ईवीएम मशीन के तहत, वो कौन से कानून के तहत इन्होंने 15-20 MNS बैठ के उस कानून को तब्दील कर दिया? 15-20 महीने को क्या हक पहुंचता है कि वो बैठ के एक पूरा कानून अवाम की फेवर का जिसको 150 से ऊपर MNS ने बनाया था उसको 15-20 MNS बैठ के उसको तब्दील कर दें। फॉरेन में बैठे हुए पढ़े लिखों को जो वोट का हक दिया था 15-20 MNS बैठ के कानून को तब्दील कर दिया। ये MNS के ऊपर भी इस तरह के अब इंशाल्लाह गवर्नमेंट तेज होगी तो 2/3 अक्सरियत के बगैर कोई कानून ये तब्दील नहीं कर सकेंगे। कानून बन तो ये सादा अक्सरियत से जाएगा मगर तब्दील होने के लिए 2/3 अक्सरियत की जरूरत पड़ेगी। इस तरह के भी कवानीन बनेंगे इंशाल्लाह। अच्छा, तो आप समझते हैं कि अब जो आइंदा आने वाली हुकूमत है वो मखलूत हुकूमत बनेगी? अगर फेयर और इलेक्शन हुए तो 2/3 अक्सरियत से पीटीआई वाज़ेह अक्सरियत से जीतती हुई नजर आ रही है। आप सर्वे देख लें, आप खुद सर्वे करा लें, आप नून लीग के हल्के में चले जाएं या किसी और पार्टी के हल्के में चले जाएं, आपको वाज़ेह हो जाएगा कि 80 से 90% जो है पब्लिक पीटीआई के साथ है। अच्छा जी बिल्कुल 100%। और जो दूसरे लोग हलकों में जाते हैं, नून लीगी जा रहे हैं या पीपल्स पार्टी के जो लोग जा रहे हैं तो उनको वो रिस्पांस नहीं दे रहे हैं? आपके सामने है, नून लीग के नवाज शरीफ साहब जब से आए तब से जलसा करके इनको गुब्बारे की हवा निकल गई है और उसके बाद वो जलसे में इनके इन्होंने इतने अखराजात कर गए कि वो जो है ना वो खुद भी परेशान है कि अगर मेरे को 20-25 जलसे करने पड़े और इतने ही अखराजात से करने पड़े तो मैं किधर जाऊंगा? अच्छा ठीक है, तो मुझे लंदन से पैसे मंगाने पड़ जाएंगे जो मैं लूट के लेके गया हूँ। अच्छा, लेकिन बिलावल भुट्टो तो बड़े एक्टिव नजर आ रहे हैं, वो तो बड़े बड़े जलसे कर रहे हैं। देखिए हर पार्टी के पास
15-20 ہزار جو ہے وہ ورکر ہوتے ہیں, بڑی بڑی پارٹیاں جو بھی ہے, تو آپ دیکھ لیں, کاؤنٹنگ کر لیں, 15-20 ہزار سیٹیں بننا از ناٹ اے بگ ڈیل. اور یہی کوانٹٹی نظر آ رہی ہے بلاول صاحب کے جلسوں میں 20-25 ہزار کی. اچھا, اور 10 نکات یہ جو ایجنڈے کا انہوں نے جو منشور کا اعلان کر دیا ہے, جس میں انہوں نے کہا ہے کہ 30 لاکھ تو گھر دیں گے, بجلی مفت دیں گے, غریبوں کو سہولت کارڈ اور کسان کارڈ, مزدور کارڈ, بڑے اعلانات کیے, تنخواہیں ڈبل کر بہت دیں گے. اچھے دعوے کیے انہوں نے, مگر 2008 سے لے کے آج 2024 آنے والا ہے جی تک جو ہے نا, وہ سندھ کے عوام یہ سب چیزیں سندھ کو عوام کو اگر یہ دے دیتے, اگر یہ جو دعوے کر رہے ہیں ساری چیزیں سندھ کو عوام کو پرووائڈ کر دیتے, سندھ میں سارے وسائل ہونے کے باوجود بھی سندھ کی عوام آج تکالیف کے اندر میں, اگر وہ سندھ کی عوام کو پرووائڈ کر دیتے تو یہ آج دعوے کرنے میں حق کے بجانب ہوتے. اب یہ دعوے صرف دعوے ہیں. آپ کچھ پوچھنا چاہ رہے ہیں, بولیے, کیا بولنا چاہ رہے ہیں؟ سر دیکھیں, پیپلز پارٹی جو اس وقت ہے نون لیگ کی بی ٹیم بنی ہوئی ہے, اور اس کا واضح ثبوت یہ ہے کہ انہوں نے ای بی این مشین جو عوام کو طاقت کا سرچمہ بننے کا حق مل رہا تھا اس کو ختم کرنے میں انہوں نے کردار ادا کیا. بیرون ملک ممالک میں رہنے والے 1 کروڑ کے قریب ووٹروں کا جو کہ ای بی این کے ذریعے اور دیگر ای ووٹ کے ذریعے جو ان کو حق دیا جا رہا تھا اس سے انہوں نے محروم کیا. اور 3 لاکھ ووٹ لے کے شہر کراچی جس کی آبادی 3 کروڑ ہے, تو یہ کارکردگی نہیں ہے, یہ شرم کی بات ہے کہ 3 لاکھ ووٹ لے کے آپ 3 کروڑ کے اوپر حکمرانی کرنے جا رہے ہو. اور عوام, سندھ کی عوام کی کیا حالت ہے؟ ڈاکٹر سمر مبارک نے ان کو وفاق سے مایوس ہونے کے بعد سندھ گورنمنٹ کو آفر کی تھی کہ میں تھرڈ کول کے کوئلے سے آپ کو گیس, ڈیزل, الیکٹرکسٹی اور پیٹرول, یہ چاروں چیزیں صرف ڈرل کر کے میں نکال کے دے رہا ہوں, اس سے آپ کے کوئلے نکالنا پھر اس کو یوز کرنا, تمام جھنجھٹ سے آپ آزاد ہو جاؤ گے. مگر سندھ گورنمنٹ نے بھی وفاق کے نواز شریف گورنمنٹ کی طرح انہوں نے بھی اس سے فائدہ نہیں اٹھایا. عوامی مفاد کے وہ تمام کام جس سے قوم کو فائدہ پہنچ سکتا تھا, اس سے نہ صرف سندھ کی عوام کو بلکہ پورے پاکستان کی عوام کو فائدہ پہنچ سکتا تھا اگر سندھ گورنمنٹ اس میں حقیقت میں دلچسپی لیتی عوام کے مسائل حل کرنے کے لیے. مگر ان کو کوئی دلچسپی نہیں ہے کہ عوام کے مسائل حقیقت میں حل ہوں. اور شہر سندھ, کراچی شہر جو وہ سندھ کے اندر میں ہے, تو کراچی شہر کی رسپانسبلٹی ان کی آتی ہے کہ اگر ڈکن کھلے ہو تو یہ اس سے بڑی زمان نہیں ہے کہ آج تو میئر بھی ان کا, اس کے باوجود بھی حادثات ہوئے اور اموات بھی ہوئی ہیں. ٹھیک ہے. اچھا سلیم صاحب, یہ تو خیر باتیں جو ہیں تنقید برائے تنقید, اور جو چیزیں سامنے آتی ہیں رپورٹ, حقائق, ظاہر گراؤنڈ ریالٹیز ہمارے سامنے جو آتی ہے تو وہ ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں اور سوال پوچھتے ہیں. سلیم صاحب یہ بتائیے گا, یہ جو پی ٹی آئی کی جو صورتحال ہے, آپ کی جو تازہ آپ کہتے ہیں ہمیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی ہوتی ہے, یہ 9 مئی کے واقعات کے جو اثرات ہیں پی ٹی آئی کے اوپر, کیا آپ ان اثرات سے باہر نکل پائیں گے یا 9 مئی کے واقعات کی جوڈیشری انکوائری کی مطالبہ ایک واحد لیڈر ہے جنہوں نے کی تھی, وہ ہے پی ٹی آئی کے لیڈر ہمارے خان صاحب, جنہوں نے مطالبہ کیا کہ جو ہے وہ جوڈیشری انکوائری کرائی جائے. کیوں کہ اس کے اندر میں کس طریقے سے لوگوں کو بہکا کے اندر بلایا گیا, کس طریقے سے پہلے سے کتنے شیشے توڑ کے رکھے گئے تھے, اور کس طریقے سے انگلیوں کے اشارے سے گیٹ کھل گیا, اور کس طریقے سے کور کمانڈر کے سارے حفاظتی عملہ غائب تھا. سراسر کور کمانڈر سلمان غنی صاحب کو جان لینے کی سازش تھی, جو اللہ کی رحمت سے عمران خان کی بہنوں نے اور یاسمین راشد صاحبہ نے ناکام بنائی. انہوں نے لوگوں کو باہر روکا اور بلانے والوں کو بھی انہوں نے ڈانٹا ڈپٹا, جس کی وجہ سے لوگ اندر نہ گئے, ورنہ ہجوم اگر اندر جاتا تو کون کہاں سے فائر کرتا اور کس کس کو گولی لگتی وہ اللہ بہتر جانتا, اور معلوم بھی نہ پڑتی کہ کس نے کیا ہے یہ کام. تو یہ تو جو ہے پری پلاننگ ایک سازش تھی جس کے اوپر جوڈیشری انکوائری ہم کرائیں گے, یہ نہیں کرائیں گے نا, تو آنے والی پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ضرور کرائے گی کہ کون لے کے گیا تھا وہاں پہ, اور کون جو ہے نا وہ اس طرح کے واقعات میں ملوث, کون خواتین کے گھروں میں گھسا تھا, کس نے خواتین کو بالوں سے پکڑ کے گھسیٹا تھا, اور کس نے ظلم و ستم کا بازار گرم کیا تھا, کس نے گھروں میں توڑ پھوڑ کی تھی, کس نے اسلامی اقدار کا پامال کیا تھا. جو اسلامی اقدار کو پامال کرنے کے ذمہ دار تھے ان سب کے خلاف کارروائی ہوگی, چاہے وہ میں ہوں, چاہے وہ کوئی اور ہو, چاہے وہ کوئی چھپا ہوا جاسوس ہو. سلیم سچانی صاحب, آپ اس رپورٹ کو کیسے دیکھتے ہیں؟ کیونکہ آپ کے تو اوورسیز میں بڑی سٹرینتھ ہے, اوورسیز جو آپ کے ووٹرز ہیں وہ بڑا آپ کو سپورٹ کرتے ہیں. اب یہ انٹرنیشنل دی اکانومسٹ جو میگزین ہے اس میں رپورٹ یہ شائع ہونا کہ لیگی اتحاد جو ہے وہ حکومت بنائے گا اور پی ٹی آئی ہار جائے گی, انہوں نے بڑے واضح الفاظ میں یہ بات کہی. میں اس رپورٹ کو اسی طرح دیکھتا ہوں کہ جب میں
2013-8 کے الیکشن میں کراچی میں بدماشی، گنڈا گردی اور تشدد سے بھرپور طریقے سے عوام کے حق پہ ڈاکہ ڈول کے کراچی اور دیگر مقامات پہ جب ووٹنگ ہوتی تھی اور یہی یورپین یونین، یہی اکنامک سروے جو کہتے تھے پاکستان میں فری اینڈ فیئر الیکشن ہوئے، یہ مکمل طور پر پاکستان دشمن ایجنڈے کے اوپر کام ہو رہا ہے. اس وقت تمام تر دشمن ایجنٹوں کا نشانہ صرف اور صرف خان صاحب ہیں. انٹرنیشنل مافیا اور لوکل مافیا تمام کے نشانے پر جو ہے وہ یہ خان صاحب ہیں، کیونکہ وہ ایک ہی بات کرتے ہیں کہ رول آف لا اور کرپشن کا خاتمہ. ان کے علاوہ اور کوئی یہ بات نہیں کرتا، کیونکہ یہ اسلامی اقدار ہے، یہ اسلام کی بنیاد ہے اور اس کو ہم اپنائے بغیر اور اس کو دنیا کا کوئی بھی ملک اپنا بغیر آگے نہیں بڑھ سکتا. وہ ہمیشہ پیچھے کی طرف جائے گا، ہم پیچھے ہی کی طرف گئے. آج ہماری پرسنٹیج دیکھیں 3 کروڑ سے اوپر جو ہے ہمارے بچے جنہوں نے اسکولوں کا شکل تک نہیں دیکھی، اور 4 کروڑ کے نزدیک، 4.25 کروڑ کے نزدیک ہمارے ملک کے اندر میں فقیر گھوم رہے ہیں. یہ تمام تر یہ جو ہے وہ ہماری پچھلی حکومتوں کی ناکامی اور اس کی تنزلی کا منہ بولتا ثبوت ہے، جو اپنے یہاں سے پیسے لوٹ کے بیرون ممالک میں جنہوں نے اپنے اکاؤنٹ کھولے ہوئے ہیں، اور انہی اکاؤنٹس کو بچانے کے لیے جو یہ مختلف اخبارات اور یہ جو ہے وہ سارے کے سارے ایک مکمل مافیا ہے جو اسرائیل کو بچانے کے والا ایجنڈا ہے. جی بالکل، یہ کیونکہ اگر خان صاحب ہوتے تو وہ مکمل طور پہ اسرائیل کی بھرپور طریقے سے مذمت کرتے، اور یہ جو ہے وہ اسرائیل کی حمایت میں بیٹھے ہوئے ہیں. اور آپ کے سامنے رشیا کے خلاف جو ہے وہ یوکرین کے اندر اسلحہ کی سپلائی میں بلاول صاحب وزیر خارجہ تھے، وہ اور دیگر تمام یہ جو مل کے انوالو تھے، یہ تمام کے تمام مل کے اس کا کیا حساب کتاب ہوا، اس کی کیا اکاؤنٹیبلٹی اس اسلحہ کی جو بیچا گیا وہاں پہ اسلحہ، یہ تمام کا تمام رشین بلاک سے. پیپلز پارٹی جو پرانی تھی وہ رشین بلاک کو حمایت ہمیشہ کرتی ہوئی تھی، چاہے وہ بھٹو صاحب ہو، چاہے وہ نصرت بھٹو صاحب ہو. محترمہ بے نظیر بھٹو مجبوراً جو ہے نا امریکن بلاک کی تھوڑی بہت ان کو حمایت لینی پڑی تھی، مگر اس کے بعد تو جا کے امریکی گود میں بیٹھ گئے. وہ جیسا کہہ رہے ہیں ویسے گود میں بیٹھ کے ان کی باتیں مان رہے ہوتے تو یہ اچھے لگ رہے ہوتے. تو ایسا کیوں ہے کہ سبھی خان صاحب کے بالکل اگینسٹ ہو گئے ہیں؟ مطلب کیوں ایسا، کیا انہوں نے ایبسلیوٹلی ناٹ کہنے کا جو جرم انہوں نے کیا، یہ ذوالفقار علی بھٹو کے بعد یہ خان صاحب ہے جنہوں نے یہ جرم کیا کہ انہوں نے کہا ہم آپ کی ساری باتیں نہیں مان سکتے، جو ہمارے مفاد میں ہوں گی وہ باتیں ہم مانیں گے، جو ہمارے مفاد میں نہیں ہوں گی وہ ہم باتیں نہیں مانیں گے. اگر ایران ہمیں 12 روپے لیٹر تیل دے رہا ہے تو پاکستانی عوام کے مفاد میں جا کے لیں. اگر رشیا ہمیں 40% سستا تیل دے رہا ہے پاکستانی عوام کے مفاد میں ہم لیں. یہاں تو رشیا سے تیل آ کے بلیک منی میں ڈالرز کی صورت میں تبدیل ہو کے باہر غائب ہو گئے پیسے، اس کے عوام کو کیا بینیفٹ دیا گیا اور پھر خاموشی چھا گئی. یہ صرف اور صرف عوام کو بنانے کے لیے میٹھی میٹھی باتیں کر رہے ہوتے ہیں، عوام کو بہلانے کے لیے جو ہے نا یہ مینوپولیٹ کر رہے ہوتے ہیں، عوام کو مختلف تماشوں میں الجھا کے لوگوں کو جو ہے نا وہ بدگمانیاں پیدا کر رہے ہوتے ہیں، مگر حقائق سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہوتا جو یہ باتیں کر رہے ہوتے ہیں. سلیم سچانی صاحب، جو لوگ IR پڑھتے ہیں تو انٹرنیشنل ریلیشن شپ میں تو یہی چیز پڑھائی جاتی ہے کہ آپ قوم کے مفاد کو دیکھتے ہیں، پرسنل مفاد تو کہیں نہیں آتا. آپ تو اس میں خان صاحب نے کون سا کچھ انوکھا کام تو نہیں کیا، انہوں نے تو یہی کہا کہ بھئی جو قوم کے مفاد میں ہوگا ہم اس پہ بات کریں گے. جی بالکل. تو اس میں کوئی رشتہ داری تو نہیں ہوتی کہ بالکل صحیح بات. قوموں سے رشتہ داریاں نہیں کرتے. انٹرنیشنل مافیا یا انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کو نہیں چاہیے ہوتے. تو یہ تو سبھی بات کریں گے نا، جو اپنی قوم کا مفاد کا سوچیں. سلیم صاحب یہ تو سبھی بات کریں گے، جو بھی گورنمنٹ آئے گی، جو بھی یہ بات کریں گے پریکٹیکل کریں گے، اس میں فرق ہے نا. یہ پریکٹیکل کر کے دکھایا انہوں نے. افغانستان سے فوجیں انہوں نے نکلوانے میں مین کردار تھا انکان، اور ٹرمپ صاحب کا جو ہے نا مین کردار تھا. انہوں نے جا کے ان کو سمجھایا کہ بھائی یہ جو ہے وہ مسئلے جو اس طرح حل نہیں ہوں گے، آپ بلجتے رہو گے، آپ کی قوم کے پیسے برباد ہوتے رہیں گے، اور یہ جو بیچ میں آپ کی اسٹیبلشمنٹ ہے وہ مال بناتی رہے گی، اور یہ ادھر ہماری اسٹیبلشمنٹ کے لوگ مال بناتے رہیں گے، عوام ہماری پستی رہے گی، افغانستان کی پستی رہے گی، آپ کی عوام کے اوپر برڈن پڑتا رہے گا. یہ بات ان کی سمجھ میں آئی، انہوں نے فوجیں واپس بلوائی. اگر وہ نہ ہوتے تو یہ بائیڈن یا کوئی اور یہ فوجوں کو واپس نہ بلاتا. یہ ان کی ہمت ہے، ان کی ہمت کو سلام ہے جو انہوں نے افغانستان سے فوجیں واپس بلائیں. ٹھیک ہے. 2000 ارب ڈالر انہوں نے انویسٹ کیے 20 سال کے، یعنی $100 پر ایئر، اور افغان قوم کے جو ہے 10 ارب ڈالر بغیرتوں نے ریٹرن نہیں کیے. جو افغان قوم کے تھے وہ کھا گئے، ابھی تک ریٹرن نہیں کیے انہوں نے. تو یہ ان لوگوں کے حالات ہے. حالانکہ ان کو پتا تھی کہ وہاں خوراک کی کمی ہو سکتی ہے، ان کو پتا تھی وہاں پہ دوائیوں کی کمی ہو سکتی ہے، مگر ان کو پتا تھی کہ وہاں عوام کے لیے بدترین حالات پیدا ہو سکتے ہیں، مگر انہوں نے اس کے باوجود بھی وہ پیسے ریٹرن نہیں کیے عوام کے مفاد میں، کیونکہ ان کو اپنے ذاتی مفادات زیادہ عزیز ہے. اس کو مسلمان قوم کے مفاد نہیں عزیز.
5 मुस्लिम ममालिक को उन्होंने किस खुशी में बर्बाद किया था। सर वो क्लिप लाए हैं, आप खाली बातें ना करें, वो क्लिप लेके आए, उसका जवाब आपको मिलेगा। वो क्लिप लेके आए, सारे इल्जाम लगाने वाली बातें ना करें, झूठे इल्जाम लगाने वाली, अब क्लिप लेके आए। सलीम साहब, वर्ल्ड बैंक के जो कंट्री डायरेक्टर हैं, उन्होंने जो मुआशी मॉडल को कहा है कि बिल्कुल ही बेकार है पाकिस्तान का मॉडल, मुआशी मॉडल, और नाकारा हो चुका है, नाकारा का लफ्ज़ उन्होंने इस्तेमाल किया। अब इस सूरत हाल में जब एक इंटरनेशनल लेवल पे ये बात आ जाए, वर्ल्ड बैंक का एक कंट्री डायरेक्टर ऐसी बात बोल दे, ऐसा बयान आ जाए, तो क्या हमारी क्या क्रेडिबिलिटी रह जाती है, क्या इमेज बनता है हमारा? सर ये वर्ल्ड बैंक के डायरेक्टर को बात अच्छी की है उन्होंने, मगर बात पूरी भी करनी चाहिए इनको। अच्छा, तो आप पूरी कर दें। देखिए ना, ये जो पाकिस्तान माशी बदहाली का जो शिकार है, पाकिस्तान में जो इतनी मईशत डूब रही है, और जो पाकिस्तान के पैसे लूट लूट के इन्हीं के बैंकों में जा रहे हैं ना, यूरोपियन बैंकों में, अमेरिकन बैंक, हमेशा पूरी करनी चाहिए। पाकिस्तानी कौम का लूटा हुआ पैसा वाले भी यही लोग हैं, ये कहना चाह रहे हैं। ये मनी लॉन्ड्रिंग को प्रोटेक्ट भी यही करते हैं, और फेटअप पे पाबंदियां पाकिस्तानी कौम के ऊपर लगती हैं, और मनी लॉन्ड्रिंग के पैसे वो संभाल के अपने पास बैठे होते हैं, अपनी इकोनॉमी को उसमें ग्रोथ कर रहे होते हैं। ये दो तरफा पॉलिसियां ये बंद होनी चाहिए, और गरीबों के हुकूक मिलने चाहिए, उनका लूटा हुआ पैसा उन तक पहुंचना चाहिए। सूरत हाल ये क्रिएट की गई है, पूरा जो पाकिस्तान का जो प्रोफेशनल एक जो क्रीम थी वो उठ के इन्हीं के ममालिक में चली गई। ये भी एक बहुत बड़ा ब्रेन ना, जब यहाँ पे हालात खराब किए गए, जब यहाँ पे हालात में बदअमनी पैदा की गई, ये पैदा की गई है, इसके अंदर बाहर से लोग नहीं है, यही जमातें हैं जिन्होंने हुकूमतें की हैं। अच्छा। इसके जिम्मेदार यही जमातें हैं जिन्होंने, और यही हमारे जो छुपे हुए जो पीछे एस्टेब्लिशमेंट के कुछ लोग हैं जो सपोर्ट किया, जिन्होंने पहले MQM बनाई, वहाँ पे 25-30 हज़ार हमारे कराची के नौजवानों को बहका के मरवा दिया इन लोगों ने। मारने वाले भी यही थे, बनाने वाले भी यही थे। आज वही लीडरान तो बैठे हुए हैं, लीडरान तो कहीं नहीं गए हैं, लीडरान तो बैठे हुए हैं आज भी। बाकी 25-30 हज़ार नौजवान कराची का जो इलाज करवाने बाहर चले जाते हैं। हाँ, इलाज करना, क्योंकि यहाँ पे इलाज की सहूलत भी आवाम के लिए नहीं है, न इनके लिए, वो बाहर चले जाते हैं तालीम के लिए, इनके बच्चे बाहर चले जाते हैं। ठीक ठीक। और गरीबों को बच्चों को तालीम ही नहीं मिलती है। और मौलाना फजलुर रहमान साहब की मैं आपको बात का जवाब दे दूं, ये मौलाना फजलुर रहमान साहब ने जो कहा है ना कि इनको प्रोजेक्शन किया जा रहा है, ये प्रोजेक्शन ये नहीं करे, प्रोजेक्शन अल्लाह का वो हुक्म कर रहा है जिसने दिया है कि जब जुल्म होता हुआ देखो तो यहाँ तो हाथ से रोको, अगर हाथ से रोकने की ताकत नहीं तो जबान से बोलो, अगर जबान से रोकने की भी ताकत नहीं है तो कम से कम दिल में बुरा समझो। आज पाकिस्तानी अवाम इस जुल्म को दिल में बुरा समझे हुए, और 8 फरवरी को वो थप्पा मार के इस जुल्म का जवाब भी देगी वो। ठीक है, एक बार और ये जो तरक्याती प्रोग्राम के PTI ने क्या तरक्या करवाई है मुल्क के लिए, क्या बेहतरी की है। 35 करोड़ डॉलर की जो है वो एक्सपोर्ट पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा गई। 6.1 जो है वो GDP ग्रोथ वो फर्स्ट टाइम PTI के दौर में हुआ। 12,000 पर पर्सन जो है पर फैमिली बिला इम्तियाज दिए गए। ये नहीं देखा गया कि PTI का, ये नहीं देखा गया कि वो कौन सी पार्टी का बिला इम्तियाज दिए गए। ठीक है, जो ऑन रिकॉर्ड बात है, 10 लाख का हेल्थ कार्ड दिया गया। और पाकिस्तान जो है वो यकसा तालीमी निजाम के लिए इस पे काम हो रहा है। ये बातें मैं कई दफा कह चुका हूँ, मगर ये हर नया आने वाला जो यही इल्जाम लगा देता है कि उन्होंने क्या किया, और जब क्या किया आपने क्या करके दिखाया। EVM का भी आपने ही मामला उठाया था। EVM का फॉरेन में रहने वाले वो पढ़े लिखे वोटर्स का, इसके अलावा कई मिसालें। भाई इस्तेमाल के भी होते हैं, आप लोगों को इस्तेमाल किस तरह करते हो, आप इस्तेमाल सही करते हो, इस्तेमाल गलत करते हो, आपके इस्तेमाल के ऊपर भी है। ये ध्यान में रखें, आप लोगों के हाथ में TT देते हो या आप लोगों के हाथ में कलम देते हो, ये आपके ऊपर भी डिपेंड करता है। सर जो पेपर वो बाहर में मुल्क जो पढ़े लिखे वोटर उनसे वोट आप छीन रहे हो, और आप कहते हो पढ़े लिखे नहीं है। पर तालीम आप लोगों ने नहीं दी। सिंध के अंदर में करोड़ों लोग गैर तालीमी याफ्ता है, आपने तालीम उनको नहीं दिया, उनको गैर तालीमी याफ्ता आप लोग उठा कि वो पढ़े लिखे नहीं है। और सलीम सिचवानी साहब आपका बहुत शुक्रिया तशरीफ आवरी के लिए। नाज़रीन, सियासी उतार चढ़ाव जारी है, ऊंट किस करवट बैठेगा ये तो 8 फरवरी को आवाम ही फैसला करेंगे। इसी के साथ शुमाइला नवाज को इजाजत दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अल्लाह ने के।